बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड वेलकम बैक नाज़रीन मोहतरम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इम्तिहानी हॉल में। महाद रशीद का दर्जा तमहीदी अल्हम्दुलिल्लाह उसका आज एंट्री टेस्ट है। मेरे पीछे आप मनाज़र देख रहे हैं। एक बड़ी तादाद में पाकिस्तान भर से तलबा की एक बड़ी तादाद अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर पहुँच चुकी है। आज उसका एंट्री टेस्ट है तमहीदी का। तो इंशाल्लाह यहाँ पर आपको कुछ मनाज़र दिखाऊँगा, यहाँ जो तलबा कराम हैं उनका क्या शौक़ है, क्या जज्बा लेकर वो जामिअत रशीद पहुँचे हैं माशाल्लाह। उनसे आपकी बात भी करवाऊँगा, यहाँ जो मुंतज़िम और मसूल हैं उनसे भी इंशाल्लाह आपकी बात होगी। और उसके साथ साथ एक छोटी सी और मैं आपको इंशाल्लाह जो बात मैं कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि नीचे तखस्सुसात जामिअत रशीद का एक प्रोमिनेंट डिपार्टमेंट है, वहाँ की रजिस्ट्रेशन भी जारी है इंशाल्लाह। तो वहाँ भी आपको लेकर जाऊँगा, वहाँ के भी मनाज़िर आपको दिखाऊँगा, तो आप मेरे साथ रहिएगा। अच्छा, हमारे साथ एक तालिब इल्म मौजूद है माशाल्लाह। इनका जज्बा बड़ा कमाल है। रश्क आता है कि माशाल्लाह इतने विजनरी लोग भी आलिम दीन बनना चाहते हैं। तो थोड़ा सा उनसे बातचीत करते हैं। बताइएगा, सबसे पहले तो अपना नाम बताएं और कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। मेरा नाम उबैदुल्ला है और मैं कैंट से तशरीफ़ लाया हूँ। कैंट मलिर कैंट से, गुजरांवाला लाइन से। ठीक है। अच्छा, मेरा सवाल आपसे ये है कि आलिम दीन एक बहुत बड़ा वर्ड है। आप आलिम दीन क्यों बनना चाहते हैं? क्या ऐसी चीज़ है जिसने आपको भारा कि नहीं यार मैंने आलिम दीन ही बनना है? पीछे वजह क्या है? आलिम दीन तो इस दुनिया में बहुत है, लेकिन एक आलिम दीन जो दीनी तालीम भी हासिल कर रहा है और दुनियावी तालीम भी हासिल कर रहा है। जो आलिम दीन सिर्फ दीनी तालीम हासिल करेगा और अगर वो बाहर के ममालिक में चला जाता है तो वो जो अमरीकी लोग हैं या जो इंग्लिश सिर्फ समझ सकते हैं वो सिर्फ दीनी तालीम दे के इसकी तरफ रुजू नहीं होंगे। अगर वो दुनियावी तालीम भी सीख रहा है और वो उनको दुनियावी तरीके से बताएगा तो वो ज़रूर हमारी तरफ आएंगे और दीन की तरफ आएंगे। इसीलिए मैं आलिम बनना चाहता हूँ। अच्छा, ये बताइए कि बहुत सारे मदारिस हैं, बहुत सारे इदारे हैं पूरे पाकिस्तान में। आप अगर तालीम हासिल करना चाहें, आपको मौका है। जामिअत रशीद स्पेसिफिकली आपने क्यों इसका इंतखाब किया? जामिअत रशीद एक ऐसा मदरसा है जो हमें दीनी और दुनियावी तालीम इकट्ठी सिखाता है। एक मदरसा जो सिर्फ दीनी तालीम सिखा रहा है वो भी सही है, लेकिन जामिअत रशीद जो हमें दीनी और दुनियावी तालीम दोनों सिखा रहा है, इसका फ़ायदा ये है कि हम कामयाब हो सकते हैं, दीनी तालीम भी हासिल कर सकते हैं और दुनियावी भी। दुनिया में भी हम आगे जा सकते हैं और दीन में भी हम अपना अल्लाह के आगे अगर हमें सवाल जवाब देना पड़ा तो हम दे सकते हैं। अच्छा, हमारे साथ एक सवाल से ताल्लुक़ रखने वाले तालिब इल्म मौजूद है माशाल्लाह। बहुत दूर से सफ़र करके जामिअत रशीद में वो दीनी तालीम हासिल करने के लिए पहुँचे हैं। उनसे बात करते हैं। सबसे पहले अपना नाम बताइए, तारुफ़ करवाइए। मेरा नाम सईद अदनान बिन कुल सेचा है। मैं ज़िला शंगला स्वात से ताल्लुक़ रखता हूँ पख्तूनख्वा के, और मैं यहाँ आलिम दीन बनने के लिए जामिअत रशीद के लिए आया हूँ। यानी आपका एक जज्बा है माशाल्लाह कि आपने आलिम दीन बनना है। तो आलिम दीन क्यों बनना चाहते हैं? ऐसी क्या वजह है कि आपने यानी सोचा कि मैंने आलिम दीन बनना है? मेरा ये ख्वाहिश है कि मैं दीन इस्लाम को दुनिया को कोने कोने तक पहुँचा दूँ, और इसलिए मेरे ख्याल में मेरा बेस्ट ऑप्शन ये है कि मैं आलिम दीन बनूँ। इससे मैं दीन इस्लाम की खिदमत कर सकूँ। बहुत सारे इदारे हैं पाकिस्तान में, लेकिन कराची आना, सवात से ट्रैवल करके यहाँ पर पहुँचना तो एक बहुत यानी टफ़ एक आपका सफ़र भी है, और फिर आपने मुस्तकिल यहाँ पर रहना भी है पढ़ने के लिए। तो जामिअत रशीद का इंतखाब भी क्यों किया आपने? इसके बहुत सारे वजूहात हैं, लेकिन पहला वजह तो ये है कि जामिअत रशीद का जो इन्वायरमेंट है वो बहुत अच्छा है, और दूसरा वजह ये है कि यहाँ एक ही तले दीनी और आसी तालीम दोनों है। इस वजह से मैंने जामिअत रशीद को चुन लिया। मसलन क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपको जामिअत रशीद की अच्छी लगती हैं? इससे बहुत सी चीज़ें हैं यहाँ कि मैंने जो जितने भी तलबा उलमा और मुफ्तियाँ देखी कि उसके अखलाक, उसकी मिलने जुलने के तरीक़े और मुझे बहुत अच्छे लगे। नाज़रीन मोहतरम, हमारे साथ ये दो भाई मौजूद हैं। इनका नाम शुएब है और इनका नाम आदम है। ये दोनों चाइना से माशाल्लाह सफ़र करके स्पेशली जामिअत रशीद आए हैं। ख़ास तौर पर शुएब को दाखिला चाहिए जामिअत रशीद के तमहीदी में माशाल्लाह। तो आदम हमें बताएंगे, क्योंकि उनको चाइनीज़ ज़ुबान आती है, उसके अलावा उर्दू ज़ुबान वो नहीं बोल पाते। तो आदम इंशाल्लाह उनकी जो बातचीत है उसको ट्रांसलेट करके हमें बताएंगे। सबसे पहले मुझे आदम बताइएगा कि इनका पूरा नाम और फिर इनका आप लोगों का जो ताल्लुक़ है वहाँ बेसिकली चाइना में, वो किस शहर से है, कि कहाँ से आपका ताल्लुक़ है? मेरा नाम आदम है और इनका नाम शुआइब है, और हम चाइना का कंसू से हैं। ये चाइना का मतलब मगरिबी तरफ में वाक़ होते हैं। सही। और ये मेरा चाचू के बेटा है, और ये पिछले साल असरी उलूम ख़त्म करके यहाँ पे आया है और यहाँ पे
کچھ دین بھی سیکھیں گے, کچھ عربی زبان بھی سیکھیں گے اور انگلش زبان بھی سیکھیں گے. تو ہم نے ماشاءاللہ کراچی میں ڈھونڈا اور مدرسہ ڈھونڈا, تو ماشاءاللہ ہم کو یہ جامعۃ الرشید بہت اچھے لگے. ان سے تھوڑا سا ان سے بات کریں اور ان سے پوچھیں کہ جامعۃ الرشید ان کو کیسا لگا اور ان کے جذبات کیا ہیں جامعۃ الرشید سے متعلق. 这个张面图的是这个学校里面，你这见识是嘛个？你这个心中的这个话是什么个？在这面试里面，我希望这个招收更多的外国学生，帮助他们学习这个阿拉伯语、英语，然后更帮他们提高他们的这个伊斯兰教门吧。这样。بس یہ بول رہے کہ جامعۃ الرشید ان کو بہت اچھا لگا ہے, ماحول کی طرف سے, اساتذوں کے مطلب اخلاقوں کی طرف سے, اور یہ ایک رہنمائی چاہ رہے اور ایک خواہش ہے ان کا کہ جامعۃ الرشید جو ہے نا آئندہ مستقبل یہ چائنیزوں کے مسلمانوں کے لیے وہ رہنمائی کرے اور ان کے طالب علم کو مطلب قبول کریں پڑھنے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارا الحمدللہ پہلا مرحلہ ہے. جو طلبہ تمہیدی میں داخلے کے لیے آتے ہیں تو آج ان کا انٹری ٹیسٹ ہے, اور میٹرک کے مضامین کا یہ ٹیسٹ ہوتا ہے جس میں فزکس, کیمسٹری, میتھس اور انگلش اور جنرل نالج کے سوالات ہوتے ہیں جو MCQs طرز کے ہوتے ہیں, جس میں کچھ مختصر شارٹ کوسچنس بھی ہوتے ہیں. تو الحمدللہ یہی ہمارا پہلی بنیاد ہوتی ہے جس کا طالب علم جس سے گزرتا ہے, اور جو طلبہ اس میں الحمدللہ جامعہ کے میرٹ کے مطابق کامیاب ہوتے ہیں ان کو شارٹ لسٹ کر لیا جاتا ہے اور پھر ان کا انٹرویو کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے ان کا داخلہ حتمی کیا جاتا ہے. اور یہ جو رزلٹ طلبہ دے رہے ہیں, اور یہ انشاءاللہ 3 سے 4 دن میں اس کا رزلٹ آ جاتا ہے. اور یہ جو ہمارے سامنے تعداد نظر آ رہی ہے, یہ تعداد اس کے علاوہ ایک بہت بڑی تعداد ایسی بھی ہے جن کو ہم نے اویٹ کیا ہوا ہے, جو طلبہ بھی اس وقت امتحانات میں مشغول ہیں مختلف صوبے میں, یعنی جیسے آپ کے علم میں ہیں کہ KP میں اور پنجاب میں اور کچھ بلوچستان میں, کراچی میں خاص طور پہ یہاں پر میٹرک کے امتحانات جاری ہیں. اسی وجہ سے ایسے طلبہ کے لیے ہم نے ان کو مزید مہلت کی ہے اور مہلت دی ہے, اور ان کے وقت میں توسیع بھی کی گئی ہے, اور 15 مئی کو تک رجسٹریشن کروائی جا سکتی ہے. اس کے بعد انشاءاللہ سیکنڈ سلاٹ بنایا جائے گا اور ان کا امتحان کا انشاءاللہ اس وقت اعلان کر دیا جائے گا. جی ناظرین محترم, اس وقت میں آ چکا ہوں تخصصات کے رجسٹریشن ہال میں, جہاں پر الحمدللہ ایک بڑی تعداد میں پورے پاکستان سے طلبہ کرام تخصص کرنے کے لیے جامعۃ الرشید میں پہنچ چکے ہیں. میرے ساتھ مفتی اسداللہ شہباز صاحب موجود ہیں. جامعۃ الرشید کے آپ سینئر استاذ ہیں, سینئر مفتی ہیں اور شعبہ تخصصات کو ہیڈ بھی کرتے ہیں. تو مفتی صاحب بتائیے گا کہ آج کے دن کی پوری جو کارگزاری ہے وہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارا تخصصات میں داخلے کا پہلا دن ہے. تو ہمارے ہاں عموماً ہوتا یہ کہ پہلے رجسٹریشن آن لائن ہوتی ہے اور پھر دوبارہ ہم بلاتے ہیں کہ فلاں تاریخ کو آپ یہاں جامعہ میں بالفعل حاضر ہو جائیں. تو آج یہ سارے حضرات یہاں آئیں گے. ہم 6 دن ان کو دیے ہوئے ہیں, ہفتے سے لے کر جمعرات تک. یہ روزانہ اپنے رجسٹریشن کرائیں گے. 4 ہمارے شعبے ہیں ہم. ایک تخصص فی الافتاء ہے, دوسرا تخصص فی فقہ الحلال ہے, اور تیسرا تخصص فی الحدیث ہے, اور چوتھا لغہ عربیہ ہے. ان چاروں کے اندر آج رجسٹریشن شروع ہے. جمعرات تک یہ رجسٹریشن چلے گی, اور اس کے بعد پھر ہفتے کے دن ہم لوگ ان کا ایک تحریری ٹیسٹ لیں گے, اور اس میں جو پاس ہوں گے پھر 2 دن کے بعد ان کا نتیجہ آئے گا. پھر اس کے بعد ایک انٹرویو ان سب کا رکھا جائے گا, جس کو ہم تقریری جائزہ بھی کہتے ہیں. وہ تقریری جائزہ ہو جائے گا, اور اس میں جو پاس ہونے والے ہوں گے ان کا انشاءاللہ پھر داخلہ یہاں ہو جائے گا. ٹھیک ہے استاد جی, کیسا رجوع دیکھا آپ نے لوگوں کو تخصص کا؟ ظاہر ہے کہ عالم بننے کے بعد ایک شوق ہوتا ہے, تو جامعۃ الرشید کا تخصص ویسے بھی بڑا پرومیننٹ ہے, کیا سمجھتے ہیں؟ جی انشاءاللہ امید ہے کہ بہت سارے لوگوں کا رجوع ہوگا, کیونکہ ہم نے جو تبدیلی کی ہے خاص طور پر, کیونکہ تخصص فی الافتاء ہے, حدیث ہے یا حلال ہے, اس کے ساتھ ہم نے MS کو جوڑ دیا ہے نا. الغزالی یونیورسٹی کے کولیبریشن سے ہم نے MS کو اس کے ساتھ جوڑ دیا ہے. تو اب ظاہر ایک بیریئر تو ہے, لیکن بیریئر ہونے کے باوجود بھی لوگوں کا رجوع ہے, اور وہ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ 8 دن کے اندر ہمیں اتنا لوگ مل جائیں گے, ہم ان سے اچھے لوگ چھانٹی کر کے انشاءاللہ کلاس سے. اچھا سر جی, آج کا پروسیس ذرا بتائیے کہ خاص طور پہ جب ایک طالب علم تخصص عالم دین بننے کے بعد تخصص کے لیے آتا ہے, تو آپ نے ان کا معیار کیا رکھا ہوا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے یہاں تخصص فی الافتاء, تخصص فی فقہ الحلال اور تخصص فی الحدیث, ان تینوں کے لیے معیار کم از کم ممتاز ہے. ٹھیک ہے نا. اور تخصص فی اللغۃ العربیہ جو ہے اس کے لیے ہمارے یہاں ممتاز کی شرط نہیں ہے,
البتہ اس میں ہم عام طور پہ چاہیے جتنے 70% سے اوپر لے رہے ہوتے ہیں. تو یہ بنیادی. اس کے علاوہ پھر ہمارے کلیۃ الدعوہ اور کلیۃ الفنون کے جو ہیں وہ اس سال جو ہے وہ میڈیا سائنسز کے MS کے تحت الغزالی کے تحت ہو رہے ہیں. تو وہاں پر پھر ہم عام عالم لیتے ہیں لیکن ان کی پھر عصری تعلیم اہم ہو جاتی ہے, اس کے لحاظ سے پھر دیکھا جا رہا ہوتا ہے. تو بنیادی طور پہ یہی چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور ہمارا پروسیس عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ کچھ دن ہم دیتے ہیں رجسٹریشن کے لیے نا, کیونکہ ہمارے پاس پورے ملک سے لوگ آ رہے ہیں اور مختلف مدارس سے آ رہے ہیں, تو وقت لگتا ہے آنے میں. تو ہم تقریباً ان کو 5-6 دن دیتے ہیں رجسٹریشن کے لیے. تو آج ہمارا پہلا دن ہے اور ابھی تقریباً ہماری 25-30 رجسٹریشن ہو چکی ہیں نا. تو یہ اسی طرح چلے گا, تقریباً 200-250 رجسٹریشنس ہماری ہو جائیں گی. اور 200-250 میں سے پھر ہم نے ہر کلاس کے لیے یعنی افتاء کے لیے ہمیں 15 لینے ہیں, ٹھیک ہے نا. تقریباً حدیث کے لیے 15, یعنی یہ میکسیمم ہم جا رہے ہیں نا. تو ہمارا یعنی رجسٹریشن پروسیس اب یہ ہوگا. اگلے ہفتے ہمارا ریٹن ایگزامینیشن ہوگا, اس سے پھر شارٹ لسٹنگ ہوگی. پھر اس کے بعد پھر ہمارا اگلا جو ہے پھر وربل ہوگا, زبانی انٹرویو ہوگا, کتابوں کا امتحان ہوگا. اس کے بعد پھر ہم ایک فائنل انٹرویو کر کے پھر کلاسز میں بٹھائیں گے. تو یہ ہمارا ایک پروسیس ہوگا. تو اندازہ یہ ہے کہ تقریباً 2 ہفتے آپ سمجھ لیں, 22 اپریل سے تقریباً ہماری چیزیں کلاسز شروع ہو جائیں گی.